बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। हज़रत इमाम नूरी अलैहि रहमहुल्लाह रोज़ा में नकल फरमाते हैं कि ऐलान नबूवत के 10 साल 3 माह बाद रजब अल-मुरज्जब की 27वीं शब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का मुकरमा में मिराज की सादत उज़्मा से नवाजा गया। जो शख्स 27वीं शब रजब को ये दुआ पढ़ेगा कबूल होगी, उसके दर्जात बुलंद होंगे और महशर में उसका दिल मुतमईन रहेगा, जबकि दूसरों के दिल मुर्दा होंगे। दुआ ये है। सूरह इखलास का सवाब। हज़रत इमाम हन्नाती अलैहि रहमहुल्लाह फरमाते हैं, जो शख्स माह रजब में यौमिया एक बार सूरह इखलास पढ़ा करे तो 10,000 ऊँटों पर कागज़ लाद दिया जाएगा। ज़मीन और आसमान के बाशिंदों को सोने के कलम दे दिए जाएंगे और वो सूरह इखलास का सवाब उन कागज़ात पर दर्ज करेंगे। हज़रत इमाम गज़ाली रहमहुल्लाह अलैह फरमाते हैं, जो शख्स बिस्मिल्लाह और ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम के साथ यौमिया सूरह इखलास 100 बार पढ़ा करे, वो कभी मोहताज नहीं होगा और हर जालिम से महफूज रहेगा। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम, अल्लाह ताला ने हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम की यूँ तख्लीक फरमाई। मलाइका में ना ज़्यादा तवील और ना ज़्यादा कसीर हैं। अमूमन सफ़ेद लिबास से मलबूस रहते हैं, जो मोतियों और याकूत से मरसा है। 1600 बाजू और हर बाजू का दरमियानी फासला 500 साल का है। लंबी गर्दन, पाँव सुर्ख, पिंडलियाँ जर्द, सर से कदम तक 70,000 ज़ाफ़रान के पर जो चांद सितारों की तरह चमकते दमकते रहते हैं। दोनों आँखों के दरमियान आफताब की सी चमक, गोया की पेशानी मिस्र आफताब। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम हज़रत मिकाईल अलैहिस्सलाम से 500 साल बाद पैदा किए गए। रोज़ाना जन्नत की नहर से गुसल करते हैं। जब बदन झाड़ते हैं तो 70,000 कतरे फरिश्ते बन जाते हैं, जो तमाम बैतुल मामूर के तवाफ में मसरूफ़ हो जाते हैं और क़यामत तक उनकी वापसी मुमकिन नहीं। हज़रत वाहब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाते हैं, हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला की बारगाह में खड़े हैं, उनके पाँव लर्ज़ रहे हैं और उनकी हर हरकत पर अल्लाह ताला 1,00,000 फरिश्ते तख्लीक फरमाता है, जो अल्लाह ताला की इजाज़त के सिवा बोलते नहीं। जब उन्हें इजाज़त होती है तो ला इलाहा इल्लल्लाह का जिक्र करते हैं और इस कलमे का विर्द करने वाले ईमानदारों के लिए इस्तग़फ़ार में मशगूल हो जाते हैं। अल्लाह ताला ने जब अपने महबूब मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐसे इनाम इकराम से नवाजना चाहा तो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम की तरफ वही फरमाई कि तू अबूदियत के कदम पर क़याम कर, रबूबियत की इज़्ज़त और अज़मत को पहचान और मेरे शुक्र के मैदान में चलो, नीज़ मेरी कदर अजीम का एतराफ़ करो। मैंने तुझ पर बड़ा एहसान फरमाया, जो तुम्हारे पास मेरा हुक्म आए इसे कान लगा कर सुनो। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम अर्ज़ गुज़ार हुए, इलाही तेरी शान अरफ़ा व आला है, मैं बंदा ज़ईफ़ हूँ। इरशाद हुआ, हिदायत का परचम, इनायत का बुराक, कबूलियत की खलअत, रसालत का फिजान और जलालत का पटका लेकर 70,000 फरिश्तों के जुलूस में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दर अक़दस पर खड़े हो जाइए, जिनकी ज़ात हर मखलूक की पनागाह है। हज़रत मिकाईल अलैहिस्सलाम को हुक्म हुआ, तुम भी अलम कबूलियत लेकर 70,000 फरिश्तों के जुलूस में रसूल करीम के शान अक़दस पर क़याम करो। हज़रत इज़राइल और हज़रत इसराफील को भी इसी तरह हुक्म दिया गया। फिर इरशाद हुआ, जिब्राइल, चाँद, सूरज और सितारों के अनवार और तजल्लियात में इजाफ़ा कर दो। उसने अर्ज़ किया, इलाही क्या माजरा है, क्या क़यामत आने वाली है? इरशाद हुआ, नहीं, बल्कि आज अबू तालिब के दर यतीम को अपने खुसूसी इनाम इकराम और राज़ो न्याज से नवाजना है। जाइए और उन्हें इस हकीकत व बशारत से मतला करें। जिब्राइल अर्ज़ गुज़ार हुए, इलाही इस राज से मुझे आगाह किया जाए। इरशाद हुआ, मलूक के राज ममलूक को, बादशाह के राज अवाम को, मालिक के राज गुलाम को नहीं बताए जाते। चुनाचे हस्ब इरशाद हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम खिदमत अक़दस में हाजिर हुए, सलाम अर्ज़ किया, फिर गुजारिश की, हजूर ख्वाब इस्तराहत से बेदार हो जाइए। ऐ मेरे सरदार, तैयारी फरमाइए, आपके लिए मुमलिकत आरास्ता है। मौजूदात आपके फ़ज़ाइल के शाहिदीन, बुराक हाज़िर है, इस पर सवार हो जाइए। जब आपने बुराक को अपने वजूद एजाज़ से मुशर्रफ फरमाया और वो फ़िज़ा में परवाज़ करने लगा तो फरिश्तों ने सलावत सलाम के तराने पढ़ने शुरू कर दिए। बाग़े आलम में बादे बहारी चली, सरवरे अम्बिया की सवारी चली, ये सवारी सुए ज़ाते बारी चली। अब्र रहमत उठा, आज की रात है, आज की रात मेराज की रात है, जज्ब हुस्न तलब हर कदम साथ है, आगे पीछे फरिश्तों की बारात है, सर पे नूरानी सेहरे की क्या बात है, शाहे दूल्हा बना आज की रात है, आज की रात मेराज की रात है। जब आप मस्जिद अक्सा बैतुल मक़दस में पहुँचे तो आपके इस्तकबाल के लिए तमाम अम्बिया मुरसलीन
منتظر تھے، وہاں آپ نے 2 رکعت نماز کی امامت کرائی۔ پہلی رکعت میں بعد از فاتحہ سورہ فیل اور دوسری میں سورہ قریش تلاوت فرمائی۔ میں نے چاہا کہ حضرت آدم یا حضرت نوح یا حضرت ابراہیم علیہ السلام میں سے کوئی نماز پڑھائے گا، مگر جبرائیل علیہ السلام نے مجھے آگے بڑھا دیا۔ جب سلام پھیر چکے تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کہا، اب ہر ایک کو اختیار ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فضائل و مناقب بیان فرمائے۔ چنانچہ حضرت آدم علیہ السلام اور دیگر جلیل القدر انبیاء علیہ السلام نے خطبات فرمائے۔ معراج النبی کا یہ پہلا نوری جلسہ تھا جس میں تمام انبیاء اور رسول اور 70,000 سے زائد فرشتوں نے شمولیت کی سعادت حاصل کی۔ جب جلسہ برخاست ہوا تو تمام انبیاء نے آپ کے ساتھ مصافحے کا شرف پایا۔ سب سے پہلے حضرت آدم علیہ السلام نے بڑی محبت و الفت سے پیار بھرے انداز میں مصافحہ کیا۔ پھر آپ آسمانوں کی طرف محو پرواز ہوئے۔ ہر آسمان پر آپ کا فرشتوں نے استقبال کیا۔ 7ویں آسمان پر بڑی ہیبت و جلالت سے پور ملک الموت کو دیکھا۔ فرمایا، مجھے یہاں تک پہنچنے میں ہر ایک کو دیکھنے پر فرحت و انبساط حاصل ہوا، مگر اسے دیکھ کر کوئی خاص خوشی محسوس نہیں ہوئی۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کیا، یا رسول اللہ، ملک الموت آپ کی زیارت سے بے حد خوش ہے۔ وہاں سے سدرۃ المنتہا پہنچے، وہاں پر آپ کی اقتداء میں فرشتوں نے 2 رکعت نماز ادا کرنے کا شرف حاصل کیا۔ پہلی رکعت میں آپ نے سورہ والضحیٰ اور دوسری میں علم نشرح تلاوت فرمائی اور بعد السلام یہ کلمات کا ذکر فرمایا۔ فرشتوں کو بے حد ذوق و سرور حاصل ہوا۔ پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اعلان کیا، فرشتوں، مزید برکات حاصل کرنے کے لیے رحمت للعالمین کے ہاتھوں کو چومو۔ آپ نے فرمایا، تمام فرشتوں نے میری دست بوسی کا شرف حاصل کیا۔ کچھ دیر سدرۃ المنتہا پر آرام فرمایا۔ یہاں پر خواب میں آپ نے حضرت عمر، حضرت عبداللہ اور حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھا۔ نبی پاک کو یہ خبر دی گئی کہ یہ حضرات آپ کو دنیا میں بہت یاد کر رہے ہیں۔ وہاں سے آپ بہشت میں تشریف لے گئے۔ تمام جنتی فرشتوں نے آپ کا استقبال کیا۔ جنت کو خوب سجایا گیا تھا۔ جب آپ جنت سے سیر فرما کر باہر تشریف لانے لگے تو جنت پکار اٹھی، یا رسول اللہ، اتنی جلدی؟ ابھی تو میری پیاس بھی نہیں بجھی۔ میں ہزاروں سال سے آپ کی تشریف آوری کی منتظر تھی۔ کچھ دیر تو اور ٹھہریے، مجھے قدرے مزید سکون میسر ہو۔ آپ نے فرمایا، میں بھی تو کسی کے دیدار کا مشتاق ہوں، مجھے ادھر جانے کی جلدی ہے۔ یوں بھی میں اپنی پیاری امت کے بغیر یہاں کیسے ٹھہر سکتا ہوں؟ جنت نے عرض کیا، کچھ تحفہ ہی عنایت کیجیے۔ آپ نے فرمایا، ہاں، یہ ہو سکتا ہے، تجھے میں نے اپنا بلال عطا فرمایا۔ جنت عرض گزار ہوئی، بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ؟ آپ نے فرمایا، ہاں، میں نے بلال سے بغیر پوچھے تجھے عطا فرمایا ہے۔ اگر اس سے دریافت کرتا تو ممکن ہے وہ تجھے قبول ہی نہ کرتے۔ البتہ بلال کی سیاہ رنگ کو جنتی حوروں میں تقسیم کر دیا جائے گا، جس سے وہ اپنے ماتھے کا جھومر بنائیں گی اور ان کے حسن و جمال میں سیاہ تیل کا اضافہ ہوگا۔ نبی کریم سے دریافت کیا، ایسے موقع پر بلال کیسے یاد آ گئے؟ فرمایا، میں نے اپنے آگے آگے چلنے کی آواز سنی، دیکھا بلال ہے۔ پوچھا، یہ مرتبہ تجھے کیسے حاصل ہوا؟ عرض کیا، یا رسول اللہ، میں ہمیشہ باوضو رہتا ہوں، جیسے ہی وضو کی ضرورت پڑی فوراً کر لیا۔ سید عالم نے فرمایا، بلال سب سے پہلے جنت میں داخل ہوں گے، وہ اس طرح کہ میری سواری کی لگام ان کے ہاتھ میں ہوگی۔ بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جنت میں یوں بھی عزت سے نوازا جائے گا کہ ہر ایک جنتی حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دعوت کرے گا۔ آپ نے فرمایا، جب میں عرش کے قریب پہنچا تو نالین شریف اتارنے کا خیال آیا، اس لیے کہ حضرت موسیٰ کلیم اللہ علیہ السلام کو طور پر جوڑا اتارنے کا حکم ہوا تھا۔ اسی بنا پر جب میں نے جوڑا اتارنا چاہا تو آواز آئی، یا احمد، میرے حبیب اپنی نالین کو کیوں اتار رہے ہیں؟ اسی طرح عرش پر تشریف لائیے تاکہ آپ کے نالین کی دھول سے عرش سکون پائے اور اسے اپنے سر کا تاج بنائے۔ جب آپ عرش مولا پر جلوہ افروز ہوئے تو ہزاروں فرشتوں نے آپ کا خیر مقدم کیا۔ ہر ایک نے آپ کے ہاتھ اور پاؤں کے بوسے لیے، پھر آگے بڑھتے ہی چلے گئے۔ حجاب پر حجاب آتے گئے، یہاں تک کہ 70 حجاب آپ نے طے کیے اور ہر ایک کے درمیان 70,000 سال کا راستہ تھا، یہاں تک کہ آپ رب العزت کی حضوری سے سرفراز ہوئے اور جاتے ہی عرض کیا، التحیات للہ والصلوات والطیبات، الہی میری تمام بدنی مالی عبادتیں تیرے ہی لیے ہیں، انہیں قبول فرمائیے۔ جواباً اللہ تعالیٰ نے یوں نوازا، السلام علیکہ ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، یا نبی سلام علیکہ، یا حبیب سلام علیکہ۔ آپ نے عرض کیا، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین۔ بیان کرتے ہیں کہ اسلام علینا سے مراد تمام انبیاء و مرسلین اور عباد اللہ الصالحین سے تمام امتوں میں جو مسلمان تھے وہ مراد ہیں۔
جب فرشتوں نے آپ کی فرط قربت کو دیکھا تو پکار اٹھے، اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، میرے حبیب کیا فرشتوں کی باتوں کو سماعت فرمایا؟ آپ نے اس پر اللہ تعالیٰ نے آپ کے دل اقدس میں نگاہ رحمت فرمائی تو مجھے تمام آسمان اور زمینوں میں جو کچھ بھی تھا ان تمام کا علم حاصل ہو گیا۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ آپ نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے مجھے اپنے قرب میں 90,000 علوم مرحمت فرمائے اور ارشاد ہوا 30,000 علوم کے لیے حکم ہوا اسی آپ آگے تعلیم فرمائیے۔ 30,000 کے لیے فرمایا یہ ہمارے آپس کے راز ہیں، اور 30,000 کے لیے اختیار دیا گیا چاہے بتائیں یا نہ بتائیں۔ حضرت امام حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، سبحان ایسا کلمہ ہے جو صرف اور صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی حمد و ثناء کے لیے ہی خاص ہے، کسی اور کے لیے نہیں بولا گیا۔ القصہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ تعالیٰ کی ملاقات سے شاد کام ہو کر رات کے نہایت مختصر سے حصے میں واپس حضرت ام ہانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کاشانہ اقدس میں جلوہ افروز ہوئے۔ کنڈی بھی ہلتی رہی، بستر بھی رہا گرم، ایک پل میں سرے عرش سے ہو آئے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ وہ ذات جو شہرک سے بھی زیادہ قریب ہے، اسے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو لامکاں پر ملاقات کے لیے بلانے کی چندہ ضرورت نہیں تھی۔ اللہ تعالیٰ کا اپنے حبیب کو مکہ مکرمہ سے بیت المقدس تک، پھر زمین سے آسمان، عرش، کرسی، کعبہ کو سین اور جملہ امکانی حدود کی سیر سے مشرف فرمانا محض اس لیے تھا کہ آپ کی قدر و منزلت کے سکے اپنی تمام مخلوق کے دلوں میں بٹھا دے تاکہ محبوبیت عظمیٰ کو دیکھ کر آپ کی ذات و اعلیٰ برکات سے محبت و الفت اور اطاعت و فرما برداری اختیار کریں۔ ویڈیو پسند آنے پہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ صدقہ جاریہ کی نیت سے ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیں۔ اللہ حافظ۔